نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال في موضع آخر، بسم الله الرحمن الرحيم، وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہن، ہر طرح کی تعریف، بڑائی، بزرگی، کبریائی، اسی طرح ہر عیب سے پاکی و صفائی کے لائق اور قابل ذات اللہ عز و جل کی ہے، جس نے قرآن مجید میں جن مضامین پر بہت زیادہ زور دیا ہے اسلام نے، اور اللہ نے جس کا فرمان قرآن میں بہت زیادہ کیا ہے، ان میں سے ایک مضمون ہے اللہ کی ذات پر بھروسہ، اللہ کی ذات پر توکل. اسی سے جڑی ہوئی ایک آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے سورہ یونس آیت نمبر 80 پر 4 میں نے پڑھی ہے. ایک بڑے عظیم پیغمبر موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کو فرعون کے سامنے کیسے رہنا ہے، وہ سنگین حالتوں میں کس طریقے سے جینا ہے، یہ سبق سکھا رہے ہیں. وقال موسیٰ یا قوم، کہا موسیٰ نے اے میری قوم کے لوگوں، ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تمہارا ایمان اللہ کی ذات پر ہے، تم مومن ہو، تم نے کلمہ پڑھا ہے، اللہ کو اللہ مانا ہے، رب مانا ہے، نبی کو نبی مانا ہے، ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا، تو پھر بھروسہ اسی پر رکھو. ان کنتم مسلمین، اگر تم مسلمان ہو. ایک بڑے پیغمبر ہیں، اور وہ زمانے کے حالات میں سمجھتا ہوں آج کے حالات سے 100 گنا زیادہ خراب تھے، ایک نہیں دو نہیں. فرعون کاٹ رہا تھا بچوں کو، سامنے فرعون موجود تھا، اس کے سامنے جینے کا طریقہ ایک نبی ہمیں بتا رہے ہیں، ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم ایمان لے کر کے آئے ہو اللہ کی ذات پر، بھروسہ اللہ پر رکھو. سبحان اللہ. امام طبری رحمت اللہ علیہ، یہ بڑے بہت بڑے امام ہیں، ابن کثیر رحمہ اللہ نے ان سے سیکھا ہے. امام طبری رحمہ اللہ
اس آیت کی شرح بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، موسیٰ نے کہا اپنی قوم سے یہ لفظ تھے، ویا قوم ان کنتم آمنتم بوحدانیت اللہ وصدقتم بربوبیتہ، اگر تم نے اللہ کو ایک مانا ہے، اللہ کی توحید کو مانا ہے، سمجھ کر سوچ کر مسلمان ہوئے ہو اور اللہ کی تصدیق، اللہ کے رب ہونے کی بھی آپ تصدیق کرتے ہو، تو بھروسہ اللہ کی ذات پہ رکھو، اس کا یہ معنی ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ بہت بڑے عالم گزرے ہیں، وہ توکل کے بارے میں ایک لفظ کہتے ہیں، قوت التوکل وضعفہ بحسب قوت الایمان وضعفہ، آدمی کا توکل بڑھتا بھی ہے اور گھٹتا بھی ہے، اللہ کی ذات پر آدمی کا بھروسہ کیسے بڑھتا ہے؟ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں ایمان اگر زیادہ ہے توکل بھی زیادہ رہے گا، بھروسہ زیادہ رہے گا، ڈرے گا نہیں مسلمان، گھبرائے گا نہیں مسلمان، اگر ایمان کمزور ہے ہر چھوٹی چھوٹی چیز سے گھبرائے گا، ہر دن کی خبر پڑے گا، ہر دن کی نیوز پڑے گا، روز گھبراتا رہے گا، اس کا مطلب یہ ہے تیرا ایمان کمزور ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں ولی کے بارے میں قرآن مجید میں ایک آیت ہے، کون ولی ہے؟ بڑا جھگڑا چلتا ہے، ولایت لوگوں نے اس کی دکانیں کھول کے رکھی ہیں، جی ہاں ولی کا جھگڑا بڑا چلتا ہے، کون ہے ولی؟ قرآن مجید میں 11ویں پارے میں سورہ یونس کے اندر اللہ عز و جل نے ولی کو بتایا، یہ ہے ولی، کس نے کہا یہ؟ اللہ نے کہا ہے، رب ذوالجلال کے کلام میں رب نے کہا یہ ولی ہے، تمہیں اس کا ڈسکرپشن کرنے کی ضرورت نہیں ہے یا ڈسکرائب کرنے کی ضرورت نہیں، تعریف تمہیں کرنے کی ضرورت نہیں کہ ولی کون ہوتا ہے، جو ایک سال سے پانی نہیں نہاتا وہ ولی ہے، زندگی میں جو کبھی کراف نہیں کرتا وہ ولی ہے، اٹھا تو ماں کی گالی، بیٹھا تو بہن کی گالی، یہ ولی ہے، ایسے ولی گزرے ہیں ہمارے پاس، ہاتھ میں کٹورا لے کر جو پھرتے ہیں، جی تھوک دیا تو وہ برکت ہے، یہ نہیں، اللہ نے اسے ولی کہا، اللہ ان اولیاء اللہ، یہ اللہ کا کلام ہے، خبردار بے شک اللہ کے ولی، اللہ ان اولیاء اللہ، بے شک اللہ کا ولی یہ ہوتا ہے، کون؟ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ولی کو کبھی ڈر نہیں ہوتا، ڈرتا نہیں کبھی ولی، اور کبھی غم نہیں کرتا، اس کی شرح ابن کثیر رحمہ اللہ اپنی زبان میں ایسے کہتے ہیں کہ لا يخافون اذا خاف الناس ولا يحزنون اذا حزن الناس، جب ساری دنیا ڈر رہی ہے ولی وہ ہوتا ہے جو ڈرتا نہیں، کچھ بھی نہیں ہوگا، نہیں ہوگا کچھ بھی، جب ساری دنیا گھبرا رہی ہے، غم کر رہی ہے، ہمارے بزرگوں نے یہ کر دیا، ہمارے ساتھ ایسا ہو گیا، فلاں ہو گیا، ولی وہ ہوتا ہے جو کبھی گھبراتا نہیں، سبحان اللہ، اور غم بھی نہیں کرتا۔ علماء نے لکھا ہے خوف مستقبل کا ہوتا ہے اور غم ماضی کا ہوتا ہے، خوف مستقبل کا ہوتا ہے، نہیں، ڈر ہمیشہ آنے والی چیز کا ہوتا ہے اور غم ہمیشہ گزری ہوئی چیز کا ہوتا ہے، تو ولی وہ ہوتا ہے جو نہ آنے والی چیز کے بارے میں ڈرتا ہے اور نہ گزری ہوئی چیزوں کے بارے میں کبھی غم کرتا ہے، ایسا کیوں ہو گیا، ایسا کیوں ہو گیا، اس کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، اور اللہ کی محبت ہماری سب کا مقصد ہے انشاءاللہ تعالی، اللہ کی محبت کو حاصل کرنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اللہ کی ذات پر ہر مسئلے میں بھروسہ رکھو، اللہ ہم سے محبت کرے گا، سبحان اللہ۔ فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جب ارادہ کر چکے ہو تو اللہ پر بھروسہ رکھو، نبی کو اللہ کہہ رہا، ارادہ ہو گیا ہے، کرنا ہے انشاءاللہ، ارادہ ہو گیا ہے، مضبوط ارادہ، اللہ پر بھروسہ رکھو، فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ، بے شک اللہ محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں سے۔ اللہ اکبر، میں پھر یاد دلا دوں آپ کو، میں اللہ سے محبت کرتا ہوں یہ بڑی بات نہیں ہے، اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے یہ بڑی بات ہے، اللہ مجھ سے محبت کرتا ہے یہ بہت بڑی بات ہے، ہم سب اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ میں نے ایک بار مثال کہی، جی ہاں، مکے میں جو امام تراویح پڑھاتے ہیں، جن کی قراتیں اچھی ہیں، ہم سب ان سے محبت کرتے ہیں، بلکہ تو ہماری تو حالت یہ ہے، ان جیسا جو قرآن پڑھتا ہے ہم اس سے بھی محبت کرتے ہیں، ہے نہیں، ہم تو ان سے کرتے ہی ہیں محبت، عبد الرحمان سدیس سے کرتے ہیں، شریم صاحب سے کرتے ہیں، ماہر سے کرتے ہیں، اور جتنے بھی ہیں یاسر دوسری سے کرتے ہیں، ان جیسی نقل کر کے جو یہاں پڑھتا ہے ہم ان سے بھی محبت کرتے ہیں، یہ بڑی بات نہیں ہے۔ اگر شریم صاحب، سدیس صاحب ہمارا نام لے کر کہیں کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، یہ بڑی بات ہے، یہ تو انسان ہو گئے۔ اگر اللہ کسی کا نام لے کر کہے فرشتوں کے سامنے، میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی محبت کرو، یہ بہت بڑی بات ہے میرے بھائی۔ اور یہ اللہ کن سے محبت کرتا ہے؟ بھروسہ کرنے والوں سے،
جی ہاں ارادہ ہو گیا, مسلمان ہو گئے, کلمہ پڑھے, ڈریں گے نہیں دنیا سے, ہم نے سمجھ کے سوچ کے پوری قوت کے ساتھ کلمہ پڑھا ہے اور اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے, اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا, تو اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا, اللہ ہم سے محبت کرتا ہے. دوسری تیسری بات, رنج اور غم کا علاج توکل ہے. ڈپریشن, انگریزی میں اسے ٹرانسلیشن اگر کروں, رنج اور غم اگر اسے میں انگریزی میں لے کر جاؤں, ڈپریشن کا علاج, پتہ نہیں اچانک کیا ہو گیا ہے آپ کو, ڈپریشن میں جا چکے ہیں, آپ کو کیا ہو گیا ہے, فلاں میں جا چکے ہیں, نئی نئی چیزیں, نئی نئی چیزیں, اس کا علاج توکل ہے. کتنی بھی بڑی پریشانی ہو, اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھو, اللہ وہاں سے نکالے گا انشاءاللہ. پریشانی میرے لیے بڑی ہے, پریشانی تمہارے لیے بڑی ہے, آج کے سیاستدانوں, لیڈروں, مسلمانوں کے رہنما, علماء کے لیے بڑی ہے, اللہ کے لیے, اللہ کے لیے, مجھے آپ سے جواب چاہیے, اللہ کے لیے, ارے بولو جی, کوئی پریشانی بڑی نہیں ہے. ہڈیاں گلنے کے بعد, سارے بال سفید ہونے کے بعد, یہ بڑے پیغمبر کی زبان سے نکل رہا ہے, سبحان اللہ, وہان العظم منی واشتعل الرأس شیبا, سورہ مریم کی پہلی آیتیں ہیں یہ, کاف ہا یا عین صاد, ذکر رحمت ربک عبدہ زکریہ اذ نادا ربہ, یہ آیتیں ہیں. ہڈیاں گلنے کے بعد, بہت بڑی عمر ہونے کے بعد, 80-90 سال کے قریب پہنچنے کے بعد, اولاد کا اس عمر میں ہونا, عورت کو اور مرد کو, تمہارے میرے لیے بڑی چیز ہے, اللہ کے لیے بڑی چیز نہیں ہے. اسی لیے اس عمر میں بھی زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے مانگا, کہا یہ جو میں مانگ رہا ہوں یہ میرے لیے بڑی بات ہے مگر تیرے لیے بڑی چیز نہیں ہے. سبحان اللہ, یہ پریشانیاں, یہ حالتیں, یہ الیکشن, یہ جیتنا, یہ قانون کا بننا, یہ اذان پر پابندی, یہ حجاب پر پابندی, تمہارے لیے بڑی اور میرے لیے بڑی ہے, رب کے لیے کوئی چیز بڑی نہیں ہے. بھروسہ اللہ کی ذات پر رکھو, بھروسہ اللہ کی ذات پر رکھو, رنج اور غم کا علاج. دلیل کیا ہے؟ بخاری کی حدیث, ایک بڑے پیغمبر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام آگ میں پھینکا جا رہا ہے, تو زبان سے کون سی دعا نکل رہی, زبان سے کون سی دعا نکل رہی ہے آگ میں پھینکنے کے وقت, زندہ جلانے کے وقت زبان سے کون سی دعا نکل رہی ہے؟ اس وقت میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان سے کیا نکلا ہے؟ حین القی فی النار, حسبی اللہ ونعم الوکیل. کیا لفظ ہے؟ حسبی اللہ ونعم الوکیل. اس آگ سے بچانا, یہاں سے نکالنا, یہ اللہ کا کام ہے, میری محنت میں نے کر دی ہے, میرے لیے اللہ کافی ہے اور وہ بہترین کام کرنے والا ہے. ذات, اللہ کی ذات پہ بھروسہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احد ہارے ہیں, احد ہارے ہیں, 70 صحابہ شہید, اور بڑی پریشانی ہے, واپس گھروں کو آئے ہیں, فوراً جو جا رہے تھے واپس ابو سفیان قافلے کو لے کر دوبارہ واپس آئے مارنے کے لیے, جو بچے کچے مسلمان ہیں ختم کر کے چلے جائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا گیا کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہے, کسی کا پیر ٹوٹا, خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر پھٹا ہوا ہے, چار دان ٹوٹے ہوئے ہیں, پورا چہرہ لہو لہان ہے, سارے کپڑے لہو لہان ہیں. اس وقت پھر نبی کہتے ہیں چلو ایک بار ہم ہارے ہیں, ہمارے ہاتھ پیر کٹے ہوئے ہیں, حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اس حالت میں بھی اٹھیں گے اور ان کا مقابلہ کریں گے, اللہ بس ہے ہمارے لیے. سبحان اللہ جی, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ, پریشانی میں, عین, میں ہمیشہ کہتا ہوں کوئی آپریشن میں جا رہا ہے, انستیشیا لینے سے پہلے کہو یہ دعا پڑھ لے, حسبی اللہ ونعم الوکیل, مجھے تو ہوش نہیں رہے گا, میرا اللہ میرے لیے کافی ہے, اس آپریشن تھیٹر سے مجھے واپس صحیح سالم لے کر آئے گا انشاءاللہ تعالی. دعا مانگو عین پریشانی کے وقت میں. علماء کہتے ہیں علاج کل ہم, علاج کل ہر درد کا علاج ہے توکل علی اللہ. میرے بھائیوں, یہ مومنین کی صفت, یہ نبیوں کی صفت, خاص طور سے ابھی جو زمانہ چل رہا ہے, ذی قعدہ کا مہینہ چل رہا ہے اور اس کے بعد ذی الحجہ کا, ایک مہینہ بھی ہمارے پاس نہیں ہے عید ذی الحجہ کے لیے یا قربانی کے عید کے لیے, اور جن کے نام پر یا جن کی سنتوں کو زندہ کرتے ہوئے, جن کے اخلاق کو, واقعات کو یاد کرتے ہوئے ہم یہ عید مناتے ہیں, اس میں سے پہلے نمبر پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام, سبحان اللہ, میں کبھی بھی پڑھتا ہوں ان کی ساری زندگی توکل کی مثال ہے. ایک چھوٹی سی چیز, سورہ ابراہیم میں ایک آیت ہے, ربنا انی اسکنت من ذریتی, آج میں دیکھتا ہوں ماں باپ کو, یہ آیت رہ رہ کر میرے سامنے آتی ہے, اے میرے پروردگار میں نے میرے بچوں کو لا کر اس وادی میں ٹھہرایا ہے,
اللہ نے حکم دیا لے کر چلو حاجیرہ کو لے کر آ گئے. دودھ پیتے بچے کو اللہ نے کہا چھوڑو یہاں, چھوڑ دیا. اب یہ دعا مانگ رہے ہیں, بچے کو اس جگہ پر چھوڑنے کے بعد, بیوی کو اس مقام پر چھوڑنے کے بعد ایک لاکھ مرتبہ بھی اس واقعے کو پڑھیں, ہر سال دہرائیں, پھر بھی ناکافی ہے, اس لیے کہ اس سے عبرتیں ملتی رہتی ہیں, سبق ملتا رہتا ہے. کیا دعا مانگ رہے ہیں ابراہیم؟ دودھ پیتا بچہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اور حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوڑ کر یہ دعا مانگ رہے, ربنا انی اسکنت من ذریتی, اے میرے رب, اے میرے پروردگار, میرے بچوں کو میں نے یہاں چھوڑا ہے. ذریت اولاد کو کہتے ہیں, میری اولاد کو میں نے یہاں چھوڑا ہے. کہاں چھوڑا ہے؟ بوادن غیری ذرع, اللہ تو نے کہا چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا, ایسی وادی میں چھوڑا ہوں. وادی کسے کہتے ہیں جانتے ہیں؟ وادی کس کو کہتے ہیں جانتے ہیں؟ ادھر بھی پہاڑ, ادھر بھی پہاڑ, بیچ کا جو حصہ ہوتا ہے دو پہاڑوں کے بیچ میں, وہ وادی ہے. اللہ چاروں طرف پہاڑ ہیں, کچھ نہیں ہے یہاں. تو نے کہا چھوڑو, میں نے چھوڑ دیا. بوادن غیر ذی زرع, ایک گھاس کا دانا نہیں ہے. زرع کہتے ہیں, زراعت اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے. ایک نہ کوئی اناج یہاں اگتا ہے, کچھ نہیں ہے, نہ پانی ہے, نہ کھانا, کچھ نہیں, میں نے چھوڑ دیا. اس لیے کہ تو نے مجھے کہا اور میرا بھروسہ تیرے اوپر ہے, اس جگہ بھی تو میرے بچوں کو ضائع نہیں کرے گا. سبحان اللہ, میں دیکھتا ہوں ابھی اسکول شروع ہو رہے نا, جون کا مہینہ ہے, پہلے دن 3 سال کے بچے کو باپ لے کر آتا نہیں, جاتا بھی نہیں اسکول سے, باہر ہی کھڑے رہتا. انہیں کیا محبت ہے, اللہ اکبر. اسکول میں فین ہے, کبھی کبھی کسی جگہ اے سی بھی ہے, ہر طریقے کی کھیلنے کی چیزیں ہیں, سارے ٹیک کیئر کرنے والے لوگ ہیں, ایک اٹیچمنٹ, ایک اٹیچمنٹ, ساری سہولتیں ہیں, مگر باپ جاتا نہیں. کتنے باپ ہیں, ایک دو خطرے گر جاتے, پہلی بار بچہ دور ہوا ہے. کتنی مائیں ہیں, کبھی کبھی رو لیتے, پہلی بار میرے جگر کے ٹکڑے کو میں نے دور کیا ہے. ابراہیم نے کیسے کیا ہوگا؟ ابراہیم نے اپنے جگر کے ٹکڑے کو کیسے کیا ہوگا؟ وہ بھی ایسی وادی میں جہاں پر کچھ نہیں ہے. اس سے بڑی بات میرے بھائی, اس سے بڑی بات ان کی بیوی کی ہے, حضرت حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام. پیچھے پیچھے جانا, کئی بار آپ نے سنا ہے, اور شوہر سے بار بار سوال کرنا, کہاں جا رہے ہیں, کدھر جا رہے ہیں, شوہر کا جواب نہیں دینا, اس لیے کہ وہ بھی اللہ کا حکم ہے کہ آپ نہیں کہیں گے بیوی کو. پیچھے پیچھے جانا, آخر کار خود حاجرہ کہتی ہیں علیہ الصلوۃ والسلام, کیا یہ اللہ کا حکم ہے کہ آپ ہمیں یہاں چھوڑ دیں؟ کیا یہ اللہ کا حکم ہے کہ آپ ہمیں یہاں چھوڑ دیں؟ تو چہرہ ہلاتے ہیں, ہاں یہ اللہ کا حکم ہے. اس پاک عورت کی زبان سے یہ پاک الفاظ نکلتے ہیں, اذن لا یزیعونا, اللہ اکبر, اذن لا یزیعونا, کیا لفظ ہے وہ؟ اگر رب نے کہا ہے اس وادی میں مجھے چھوڑنے کے لیے, میرا رب مجھے ضائع نہیں کرے گا, مجھے یہاں میرا رب اچھا رکھے گا. یہ توکل لے کر آؤ اپنے اندر, ہمارا رب ہمیں ضائع نہیں کرے گا. اس ملک میں ہم رہیں گے, سکون سے جیئیں گے. یہ 4 دن کی ان کی چاندنی ہے, ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. یہ رب کے وعدے ہیں, یہ اللہ کے. وہ عورت میں کیا اللہ کو اتنی پسند آئی وہ بات, اس عورت کا بھاگنا صحیح بن گیا, اللہ اکبر. اس پاک عورت کا بھاگنا, صفا پہ چڑھنا ایک شاعر اسلام, مروہ پہ چڑھنا ایک شاعر اسلام. جہاں دوڑی تو وہاں ہم دوڑیں گے, جہاں حل چل کے گئی وہاں چل کے جائیں گے. ایک ایک چیز ہمارے حج کا رکن, ایک ایک چیز ہمارے عمرے کا رکن اللہ کو پسند آ گیا. یہ بھروسہ کرنا, اللہ کی ذات پہ بھروسہ کرو میرے بھائیوں. وقت ہمارے پاس کم رہتا ہے, سارے نبیوں کی زندگیوں میں ایک ایک مثال ہمیں ملے گی. یہ میرا دوسرا 3 سالوں میں خطبہ ہے اس موضوع پر, اس لیے کہ میں لوگوں کو دیکھ رہا ہوں, اس لیے میں دوبارہ دے رہا ہوں خطبہ. 3 سال پہلے مجھے یاد ہے سلفیہ مسجد میں نے اس موضوع پر جمعہ کا خطبہ دیا ہے. وہ تو 3 سال ہے, گزشتہ جمعہ کیا ہوا مجھے یاد نہیں, آپ کو یاد نہیں. 3 سال پہلے کا ہمیں کہاں یاد رہتا ہے, ہمیں کہاں یاد رہتا ہے. جی ہاں, 3 سال پہلے میں نے اس موضوع کو چھیڑا اور میں نے دیا ہے. یاد رکھو, توکل ہمیشہ پریشانی کے وقت میں ہی کرنا ہے. اچھے وقت میں تو کوئی بھی اللہ پہ بھروسہ رکھتا ہے, عین نازک وقت میں, پریشانی کے وقت میں, ڈر کے وقت میں, خوف کے وقت میں, تب دکھانا اللہ کی ذات پہ توکل. جیسے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام, کون فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون, 19 پارہ سورہ شعراء. فلما ترى الجمعان, یہ ہے اصل وقت. ہماری زندگی میں ایسا وقت آیا بھی نہیں ہے. دونوں جماعتیں جب ایک دوسرے کو دیکھنے لگی, فلما ترات الجمعان, دونوں جماعتیں, کون سی؟ اس زمانے کے مسلمان حضرت موسیٰ کے ساتھ بنی اسرائیل,
بھاگ بھاگ کے رات کو نکلے ہیں، بھاگ بھاگ کے جا رہے ہیں، ساری رات بھاگے ہیں، سبحان اللہ، سامنے سمندر آ گیا ہے، پانی ہے، اور پیچھے کس کون سی جماعت ہے، کون سی ہے، پورا لشکر، وہ زمانے کا سپر پاور، سارا لشکر لے کر، قرآن فلما ترات الجمعان قال اصحاب موسیٰ انا لمدرکون، سامنے پانی اور پیچھے کٹیں گے نا، مریں گے ہی، کوئی صورت نہیں بچی ہوئی ہے، اصحاب موسیٰ کہتے ہیں، موسیٰ کی قوم کہہ رہی ہے، انا لمدرکون، یہ لفظ یہاں سے لے کے جاؤ، ہم پکڑے گئے، کیا لفظ ہے، انا لمدرکون، پکڑے گئے، ختم، اب ہمارا قصہ ختم، اب ہمیں کوئی بچانے والا نہیں ہے، اور اس وقت اس جگہ پر فرعون کا لشکر، ادھر پانی، ایک نبی کی زبان سے کیا نکلتا ہے، سبحان اللہ، کیا نکلتا ہے، موسیٰ کی زبان سے کیا اطمینان ہے، اللہ اکبر، کیا اطمینان ہے، ایک پاک پیغمبر کی زبان سے کیا لفظ نکلتا ہے، قال کلا، کیا لفظ ہے، کلا، ہرگز نہیں، میرا رب کا وعدہ ہے اور رب ہمیں ضائع نہیں کرے گا، سامنے ہے بھی کچھ نہیں ہوگا، قال کلا انما معی ربی سیہدین، میرے ساتھ میرے رب کی مدد ہے، مجھے راستہ نکالے گا اللہ تعالیٰ، انشاءاللہ، نکالا نہیں نکالا اللہ تعالیٰ، پانی کو ہٹا کر 12 راستے نکالا، ہو بھی ایک ایک قبیلے کے لیے ایک ایک راستہ، اس کو اللہ نے وہاں، اس قوم کو اللہ نے نکالا ہے، یہ 30 کروڑ مسلمانوں کے لیے اللہ نہیں نکالے گا، اللہ نہیں نکالے گا راستے، پانی میں رب نے راستہ نکالا ہے، وہ آیت قرآن میں موجود ہے، وہ قرآن میں صرف برکت کے لیے موجود نہیں ہے، پڑھ کے عمل کرنے کے لیے موجود ہے میرے بھائی، قال کلا ان معی ربی سیہدین، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایک بج گیا ہے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا حالتیں ہیں، وہ 3 دن، کتنے دن، 3 دن، کوئی گردن لے کر آئے گا رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم، 100 اونٹ ملیں گے اس کو، 11 قبیلے کے 11 آدمی اللہ کے رسول کے گھر کے باہر ننگی تلوار لے کر ساری رات کھڑے ہوئے، وہاں سے نکل رہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ابو بکر صدیق کو لے کر، مدینہ کسی اور طرف ہے، کسی اور طرف جاتے ہیں، غار ثور میں 3 راتیں گزارتے ہیں، اس وقت جو قرآن کی آیت، اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، کیا قرآن کے الفاظ ہیں، ابو بکر صدیق کا دل گھبرا رہا ہے، اس لیے کہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ اوپر آ گئے ہیں، ایڑیاں دکھ رہی ہیں، اگر کوئی کھجانے کے لیے بھی نیچے دیکھے گا تو اللہ کے رسول دکھ جائیں گے، ابو بکر دکھ جائیں گے، اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا توکل اللہ کی ذات پر کیا ہے، دیکھیے، تلوار لے کر اوپر آدمی کھڑا ہے، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق سے کہتے، ما ظنک یا ابا بکر 29 اللہ ثالثہما، اے ابو بکر ان دو کے بارے میں تم کیا کہتے ہو جن کا تیسرا اللہ ہے، اللہ اکبر، کچھ نہیں ہوگا، ڈرو نہیں، ان کا دل گھبرا رہا ہے، قرآن میں اللہ نے اس نقشے کو کھینچا، اذ ہما فی الغار، جب دونوں غار میں موجود تھے، اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا، اپنے دوست کو کہہ رہے تھے ڈرو نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، بھائی توکل کی ضرورت اس وقت بہت زیادہ ہے، ہر مسئلے میں توکل کیجئے، میں معنی بولوں گا، وقت میرا ہو جائے گا، یہ جمعہ کا خطبہ میں انشاءاللہ ختم کر لوں گا، معنی کیا ہے توکل کا، کسے توکل بولتے ہیں، کچھ لوگ ہیں علاج بھی نہیں کرائیں گے، کہیں گے ہمارا اللہ کی ذات پہ توکل ہے، آپ توکل کا مذاق اڑا رہے ہیں، آپ لوگ عربی زبان میں، ایک بار میں کہتا ہوں، یہ اتنی بڑی چیز ہے توکل، یاد رکھو میرے بھائیوں، اللہ سے دعا کرو اللہ مجھے اور آپ کو اس میں شامل کرے، زور سے بولو، جب مجھے بولتا ہوں بولتے نہیں آپ لوگ، کہیں کوئی ان کو بولنا بھائی، ہم نہ اکیلے کو بس، جی ہاں، مجھے اور آپ کو اللہ شامل کرے، بغیر عذاب کے بغیر حساب کے، بغیر عذاب کے بغیر حساب کے، اللہ کی ذات پہ توکل کرنے والے لوگ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ، نہ ان کو عذاب ہے نہ ان کو حساب ہے، 70,000 لوگوں کا ڈسکرپشن، ان کی تعریف، تعارف نبی نے ان لفظوں میں کیا، جو دوسروں کو رقیہ کرنے کے لیے نہیں بولتے ہیں، بدفالی نہیں لیتے ہیں، وہ اعلیٰ ربہم یتوکلون، ہر مسئلے میں اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھتے ہیں، انہیں نہ عذاب ہے قیامت میں نہ حساب ہے، اللہ مجھے اور آپ کو اس میں شامل کرے، بہت بڑی بات ہے، اور ساتھ میں ملا لیتا ہوں، اللہ میرے اساتذہ کو بھی شامل کرے، ہے نہیں، جنہوں نے ہمیں بولنا سکھایا، پڑھنا سکھایا، جینا سکھایا، اللہ آپ کے بھی اور ہمارے بھی، اللہ ہمارے اور آپ کے ٹیچروں کو، اساتذہ کو، والدین کو، بزرگوں کو، اللہ سب کو اس میں شامل فرمائے، سبحان اللہ، بھائی توکل کی بڑی اہمیت، کہتے کسے ہیں توکل، یہ سن لیجئے، بات انشاءاللہ ہم ختم کر دیتے ہیں، اس کا تعارف کیا ہے، توکل کا نام کسے کہتے ہیں، سب سے پہلی چیز ہے اعتماد الانسان، اللہ انسان کا اعتماد، بھروسہ، علی ربہ، اپنے رب کی ذات پر، فی ظاہرہ و باطنہ،
ہر چیز میں، ظاہری اور باطنی ہر چیز میں اللہ کی ذات پر بھروسہ. بات سمجھ میں آئی؟ بات سمجھ میں آئی؟ آج ضرورت ہے اس کی، آج سخت ضرورت ہے اس کی. فی جلب المنافع ودفع المضار، آخری لائن بڑی ضروری ہے، یہ جو لاسٹ لائن میں نے پڑھا ہے، علماء نے جو لکھا ہے بڑی ضروری ہے. فی جلب المنافع ودفع المضار، کوئی بھی نفع اللہ چاہو تو ہی ملے گا، کوئی بھی نقصان اللہ چاہو تو ہی ہوگا. نفع ملنے میں اور نقصان کے دور ہونے میں ہر چیز میں اللہ کی ذات پر بھروسہ. سبحان اللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ جی، اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھو. دوسری چیز توکل کے اندر، یہی زندگی بنا لو انشاءاللہ تعالی. جی ہاں، تحقیق التوکل لا ينافي العمل والاخذ بالاسباب. توکل کا معنی یہ نہیں کہ آپ اسباب نہ اختیار کریں، پوری محنت کریں گے انشاءاللہ، پوری محنت کریں گے، کہیں سستی نہیں کریں گے انشاءاللہ، پھر اس کے بعد اللہ پہ بھروسہ رکھیں گے. ایسا ہے توکل. ساری محنت، نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کشتی مکمل بنائی پھر اللہ پہ بھروسہ کیا، پوری محنت کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو زرہیں پہنی جنگ میں جانے سے پہلے، دو لباس پہنے جنگ کے، پھر اللہ پر بھروسہ کیا. سبحان اللہ. یہ نبیوں کی عادت، پوری محنت کرو، زندگی میں جو کمزوریاں ہیں پوری طریقے سے دور کرو، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ایک وعدہ کیا ہے، اس وعدے کے ساتھ بات ختم کرتا ہوں، مگر کچھ چیزیں بول دیتا ہوں تمہارے سامنے. اگر کوئی بیمار ہے، اچھا علاج کرو، اللہ پر بھروسہ رکھو، انشاءاللہ اللہ ضرور شفا دے گا. کوئی بھی بیماری ہو، کوئی بھی بیماری ہو، مکمل علاج کرو، اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھو. اگر کوئی بے روزگار ہے میرا بھائی، اسے کام نہیں مل رہا ہے، جتنی محنت لگا سکتا ہے لگا لے، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھے، اللہ ضرور اس کا مسئلہ حل فرمائے گا. کوئی قرض دار ہے، یاد رکھو کوئی قرض دار ہے، پوری محنت کرو، کمائی کی پوری کوشش کرو، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھو. اللہ نے کہا پہاڑ کے برابر بھی ہے میں دور کروں گا. اللہ اکبر. پہاڑ کے برابر بھی ہے میں دور کروں گا. کوئی بھی مسئلہ، کسی کی بچیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، پوری محنت کرو، اللہ پہ بھروسہ رکھو، اللہ ضرور وہ مسئلہ حل فرمائے گا. خاص طور سے آج ہم مسلمانوں کا مسئلہ اس ملک کے اندر، ہمیں جو کرنا ہے ہم کریں گے انشاءاللہ، ہاتھ پر ہاتھ دھرے نہیں بیٹھیں گے. جو اللہ نے کہا، جو رسول اللہ نے کہا ضرور کریں گے، پھر اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھیں گے، اللہ انشاءاللہ اس بھور سے ہمیں باہر نکالے گا. یہ آیت سن لیں انشاءاللہ. اس آیت کے ساتھ اس جمعہ کو میں ختم کر دیتا ہوں انشاءاللہ. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. بس یہ ٹکڑا سمجھ لیں انشاءاللہ. اللہ کی اس بات پر بھروسہ ہے، اگر خطیب پوچھے تو بول سکتے ہیں، خطیب اگر سوال کرے تو جواب دے سکتے ہیں. اللہ کی اس بات پر بھروسہ ہے جو میں بولنے جا رہا ہوں. وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ ان اللہ بالغ امری. جو اللہ پر توکل کرے گا اللہ اس کے لیے کافی ہے. اللہ اکبر. اللہ خود اگر کہہ رہا میں کافی ہو جاتا ہوں، اب الحمدللہ ضرور اللہ کافی ہوگا انشاءاللہ. اور میں ذرا اور ڈیٹیل میں جاتا ہوں، سب سے پہلے اور آخر بھی اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھو. اسباب اللہ پیدا کرے گا. جی ہاں، بڑے بھائی پہ بھروسہ، چھوٹے بھائی پہ بھروسہ، انہیں کویت میں رہتا ہے اس لیے انہیں کر ڈالتا ہے، انہیں خطر میں رہتا ہے انہیں کر ڈالتا ہے، فلاں پہ، ہر چیز میں. انسانوں پر اگر بھروسہ رکھو گے، اللہ تمہیں انسانوں کا بھکاری بنا کے چھوڑ دے گا. اللہ کی ذات پر بھروسہ رکھو، اللہ ایسے انسانوں کو پیدا کرے گا جو تمہارا کام انشاءاللہ اللہ کے فرمان سے پورا کریں گے انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے، اللہ کہنے سے زیادہ، سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہماری زندگیوں میں اللہ بھروسے کو مضبوط بنائے، اللہ توکل کو مضبوط بنائے. ان حالتوں میں اللہ تبارک و تعالی جو حالات ہیں، ان برے حالتوں کو اللہ تعالی مسلمانوں سے دور فرمائے. اللہ اس ملک میں امن کو قائم رکھے، ساری دنیا میں اللہ امن کو قائم رکھے، اس اسٹیٹ میں اللہ امن کو قائم رکھے. اللہ عز و جل جو بھی آدمی پریشان حال ہے، اللہ اس کی پریشانی کو دور فرمائے. جو آدمی مجبور ہے، اللہ اس کی مجبوری کو دور فرمائے. جس کے سر پہ قرض کا بوجھ ہے، اللہ اسے اتنی دولت دے وہ قرض کے بوجھ سے آزاد ہو سکے. جس کے سر پر ذمہ داریوں کا بوجھ ہے، اللہ اسے اتنی طاقت دے کہ وہ ذمہ داریوں کے بوجھ سے سبکدوش ہو سکے. اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو توحید کی دولت عطا فرمائے. یہ دعا مانگو میرے بھائی، یہ دعا مانگو. اللہ ہر مسلمان کو توحید عطا فرمائے، اللہ ہر مسلمان کو سنت کی دولت عطا فرمائے، اللہ ہر مسلمان میرے بھائی کو بدعت سے بچائے، اللہ ہر مسلمان بھائی کو دنیا اور آخرت کی سب سے بڑی بیماری شرک سے بچائے. اللہ تبارک و تعالی ہم میں سے ہر ایک کو
ایسے عمل کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید، ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم ورب حلیم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم دمر أعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، آمين. عباد الله، رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله تبارك وتعالى يذكركم، ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر.